السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آیت الکرسی کے خاص حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب آیت الکرسی نازل ہوئی تو جبریل امین کے ساتھ 70,000 فرشتے اس کے اکرام کے لیے نازل ہوئے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن کریم کی سب سے عظیم ترین آیت قرار دیا ہے. ایک حدیث شریف میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو آدمی ہر فرض نماز کے بعد ایک بار آیت الکرسی پابندی سے پڑھتا ہے، اس آدمی اور جنت کے درمیان صرف موت حائل ہے، یعنی مرتے ساتھ ہی جنت میں جائے گا. یہ بھی حدیث مبارک میں ہے کہ جو آدمی آیت الکرسی پڑھ کر سوئے، خواب میں شیطان یا جنات اسے پریشان نہ کر سکیں گے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق دے. ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک، شیئر اور کومنٹ ضرور دیں، اور ہو سکے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.